नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलआमुरन्नहुम फलयुग़य्यिरुन्न ख़ल्क़ल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे मोहतरम साथियों, हमारे आज के दर्स का मौजू है दाढ़ी मुंडाना भी गुनाह है। मतलब ये है कि हमने दाढ़ी मुंडाने के इस गुनाह से भी अपने आप को बचाना है। इसी तरह अपने बाल को अंग्रेज़ों की तरह बनाना, ये भी अंग्रेज़ों के साथ मुशाबहत है, ये भी गुनाह है, तो इससे भी अपने आप को बचाना है। बुनियादी बात यह है कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाया है और इंसान की एक किस्म मर्द है और एक औरत। तो मर्दों की ये खुसूसियत है कि उनके चेहरे पर दाढ़ी आती है, ये फितरत है, और औरतों की ये खुसूसियत है कि उनके चेहरे पर दाढ़ी नहीं आती। अभी अगर मर्द के चेहरे पर दाढ़ी नहीं आएगी तो ये बीमारी होगी, लिहाजा उसको अपना इलाज करना चाहिए। इसी तरह अगर औरत के चेहरे पर दाढ़ी आएगी तो ये कोई बीमारी होगी, लिहाजा उसको भी अपना इलाज करना होगा। क्यों? वो इसलिए कि अल्लाह ताला ने ये मर्द और औरत का ये ढांचा, इनके जिस्म की साख्त ही ऐसी बनाई है, ये अल्लाह ताला की फितरत है। जिस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में फरमाया है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की हदीस है, मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल फरमाया है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अशरुम मिनल फितरती, कि 10 चीजें वो फितरत से है। उनमें से एक क़स्सुश शवारिब, मूंछों को काटना, व इअफ़ाउल लिह्या, और दाढ़ी को बढ़ाना। अभी कोई मर्द अगर दाढ़ी को मुंडाएगा तो वो फितरत के खिलाफ काम करेगा, और फितरत के खिलाफ अल्लाह ताला की पैदा की हुई खलकत साख के खिलाफ उसको बिगाड़ना ये सख्त तरीन गुनाह है। उसके बारे में जब शैतान गुमराह हुआ और अल्लाह ताला ने उस पर लानत की, उसको जहन्नमी करार दिया, तो उसने अल्लाह ताला से क़यामत तक मोहलत मांगी। और जब अल्लाह ताला ने उसको क़यामत तक मोहलत दे दी कि तू क़यामत तक जिंदा रहेगा, तो उसने बहुत सी बातें की। उसमें एक ये है कि वाला आमुरन्नहुम, यानी उसने कहा कि मैं अभी इस आदम अलैहिस्सलाम की वजह से, अल्लाह तूने मुझे गुमराह किया, तो अभी मैं इसके औलाद को नहीं छोड़ूंगा, तो मैं तरह तरह के तरीकों से इसकी औलाद को गुमराह करूंगा। तो उसमें एक बात शैतान ने ये की, वला आमुरन्नहुम, कि मैं इनको जरूर हुक्म दूंगा, फलयुग़य्यिरुन्न ख़ल्क़ल्लाहि, तो ये अल्लाह ताला की बनाई हुई साख खलकत को जरूर बदल डालेंगे। तो अल्लाह ताला की बनाई हुई साख खलकत को लोग किस तरह बदलते हैं? यही कि जो मर्द होते हैं वो अपनी दाढ़ी को भी मुंडा देते हैं, मूंछों को भी मुकम्मल लड़की बन जाते हैं, और लड़कियां भी अपने जिस्म में मुख्तलिफ किस्म की तग़य्युरात करती है। तो और भी बहुत सी मुफस्सिरीन ने बहुत बातें बताई है, लेकिन एक ये भी है। इसी तरह चेहरे पर दाढ़ी आना ये मर्दों की खुसूसियत है, और न आना ये औरतों की। तो जो मर्द दाढ़ी मुंडाएगा तो ये औरत के साथ मुशाबहत हुई। इसी से तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी शरीफ की हदीस है, लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुतशब्बिहीना मिनर रिजाली बिन निसाई वल मुतशब्बिहाती मिनन निसा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन मर्दों पर जो औरतों के साथ मुशाबहत इख्तियार करते हैं उन पर लानत फरमाई है, और इसी तरह जो औरतें मर्दों के साथ मुशाबहत इख्तियार करती है तो उन पर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है। तो औरतों की अपनी साख्त है और मर्दों की अपनी साख्त है, तो उनको जिस साख्त के साथ अल्लाह ताला ने उनको पैदा फरमाया है तो उसी को बरकरार रखना चाहिए। यहाँ तक तो ये साबित हुआ कि मर्दों की खुसूसियत ये है कि उनकी दाढ़ी होती है, और औरतों की ये है कि उनकी दाढ़ी नहीं होती। ये फितरत है। और इसी तरह अल्लाह ताला ने
انسان کو پیدا فرمایا ہے۔ آگے اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھنے کا مسلمانوں کو خصوصی حکم دیا ہے یا نہیں؟ اس بارے میں بخاری شریف کی حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خالف المشرکین، مشرکوں کی مخالفت کرو۔ کس طرح مخالفت کرو؟ وفر اللحا، داڑھی بڑھاؤ، واحف الشوارب، اور مونچھوں کو خوب کتراؤ۔ ایک دوسری حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے کہ قص الشوارب، مونچھوں کو کتراؤ، ورخ اللحا، اور داڑھی کو چھوڑ دو، خالف المجوس، مجوسیوں کی مخالفت کرو۔ تو ان دو احادیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصاً مسلمانوں کو نصیحت کی ہے کہ مجوسیوں اور اسی طرح مشرکوں کی مخالفت کرو، اور داڑھی کو بڑھاؤ، داڑھی کو چھوڑو، اور مونچھوں کو کتراؤ۔ اسی طرح یہ صرف سنت نہیں ہے، جیسے کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اگر نہ رکھیں تو بھی کوئی بات نہیں۔ تو سنت دو قسم کی ہوتی ہے، ایک سنتی مؤکدہ اور دوسری سنتی زائدہ۔ سنتی زائدہ وہ مستحب کے درجے کی ہوتی ہے، اگر کوئی اس کا خیال رکھے تو ثواب ہوگا، اور اگر اس کو پورا نہ کرے تو اس کو گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن سنتی مؤکدہ اس کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ تو یہ سنتی مؤکدہ بعض علماء کے ہاں ہے اور بعض کے ہاں یہ واجب ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا مسلمانوں کو خصوصی حکم دیا ہے۔ داڑھی منڈانے والوں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خوب ناگواری کا اظہار کیا ہے۔ ایک مرتبہ درباری نبوت میں بادشاہ کسرا کے دو قاصد حاضر ہوئے، تو دونوں نے داڑھی منڈائی تھی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ تم نے یہ کیا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی خلقت، پیدا کی ہوئی ساخت، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ساخت کو بگاڑ دیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمارے آقا نے ہمیں حکم دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن ربی امرنی باعفاء لحیتی، لیکن میرے رب نے مجھ کو داڑھی بڑھانے کا حکم دیا ہے، وقص الشوارب، اور مونچھوں کو کترانے کا۔ تو یہ کوئی مستحب امر نہیں ہے، بلکہ یہ سنتی مؤکدہ بعض علماء کی تحقیق کے مطابق اور بعض کی تحقیق کے مطابق واجب ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے داڑھی رکھنے کا۔ اور اسی طرح یہ انسان کی فطرت میں ہے، جس طرح حدیث ہم نے پڑھی، اور فطرت کے خلاف کام کرنا یہ قرآن کی آیت سے ثابت ہوا کہ یہ شیطانی عمل ہے اور یہ شیطان کے حکم کو پورا کرنا ہے، تو یہ سخت گناہ ہے۔ اسی طرح آج کل لوگ اپنے بال بنانے میں بھی کافروں کے ساتھ مشابہت اختیار کرتے ہیں کہ بعض جگہ کو کاٹتے ہیں، بعض جگہ کو چھوڑتے ہیں۔ تو اسی بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی تو وہ انہی میں شمار ہوگا۔ تو ان تمام احادیث کا، اور اسی طرح چاہے بالوں کے بارے میں ہو، سر کے بالوں کے بارے میں، یا داڑھی کے بارے میں، یا مونچھوں کے بارے میں، اس سب کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کا ایک اپنا حلیہ ہو، مسلمانوں کا ایک اپنا لباس ہو، مسلمانوں کی ایک اپنی شناخت ہو۔ وہ اپنے حلیے میں، اپنے لباس میں، اپنی شناخت میں کسی دوسری قوم کے تابع نہ ہو، بلکہ ان کا اپنا ایک الگ رسم، اپنا ایک الگ حلیہ، لباس، ایک شناخت ہو ان کی، اور وہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہو، یعنی قرآن اور حدیث کے مطابق ہو۔ جس طرح دیکھو یہ سکھ ہوتے ہیں، یہ پوری دنیا میں بہت کم ہیں، تو جہاں بھی آپ ان کو دیکھو گے تو یہ اپنی خاص شکل میں ہوں گے۔ ان کی جو پگڑی باندھنے کی سٹائل ہے، ان کی جو داڑھی بنانے کی سٹائل ہے، وہ انہوں نے اختیار کیا ہوگا۔ تو جہاں بھی آپ کو سکھ دکھائی دے گا تو وہ مکمل اپنی اسی سٹائل میں ہوگا۔ تو کافر جو ہے نا، اپنی شناخت کو برقرار رکھنے میں اور اسی طرح اپنے حلیے کو
برقرار رکھنے میں کتنی کوشش کرتے ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کو ہمارے نبی نے حکم دیا ہے کہ ہم اپنا چہرہ کس طرح بنائیں، اپنی داڑھی کا کیا کریں، اپنی مونچھوں کا کیا کریں، اسی طرح اپنا لباس، اپنے بال، سب کے بارے میں احکامات موجود ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم تو ان کا خصوصی خیال رکھیں اور ہماری الگ پہچان ہونی چاہیے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جہاں بھی ہم مسلمان کو دیکھتے ہیں اور ان کے ساتھ کافر ہوتے ہیں تو دونوں میں کوئی فرق دکھائی نہیں دیتا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین۔